शादी के पहले दिन ही पता लगा कि जिस आदमी के साथ इसकी शादी हुई है उसके पहले से ही अपनी ही भाई की बीवी के साथ ताल्लुकात है। शादी के दूसरे दिन ही मेरी जेठानी ने ना करके बर्तन वगैरह तोड़ने शुरू कर दिए कि मतलब मेरे शौहर ने मुझसे शादी क्यों की। मेरे शौहर ने उसके सर पे हाथ रखा है और मतलब गले में मिले हैं जैसे सर पर हाथ तो बहनों के रखा जाता है। उसके पहले जब मेरा रिश्ता पक्का हुआ तो मेरे पास बार बार आकर कहती है कि ना आप शादी से इनकार कर दो। तो मैंने इसको 10 दफ़ा मना किया अपने हस्बैंड को कि उसके पास ना जाया करो। जिस टाइम मैंने इसको मना किया तो आके इन्होंने मुझे बहुत मारा है। इतनी चोटें खाई कि मैं बता भी नहीं सकती किसी, इतनी मैं तकलीफ में हूँ। 3 भाई सब अपने अपने मसले, माँ को नजर ऐसे नहीं आता, गुर्बत वैसे, किसको बताते कहाँ जाते। रात के टाइम कई दफा इन दोनों को मैंने वॉशरूम से आते हुए देखा है, ऐसे भी जब मारते थे बेलन टूट जाता था। फिर एक दफा उसने खाने वाला जाने क्या चीज खिलाई है, उसके बाद आज तक मुझे रोटी और चावल खाना नसीब नहीं हुए, सिर्फ मैं लिक्विड पी रही इतने टाइम। क्या मतलब? आज किंग जिस टाइम मेरे बच्चे दूध मांगते थे तो मेरा शोर उन्हें मारता था। मेरे चोर ने चुनिया मार दी थी। इधर छुरी आपको जान से मारने की कोशिश? हाँ जी, क्योंकि ये दोनों गलत काम कर रहे थे, मैंने इसको रोका है। तो मैंने अपने शोहर को बताया कि तुम लोग जो कह रहे थे मैंने ऊपर छत पे बैठ के देखा है। तो आप यकीन करें मुझे उसने और मार के उस टाइम दोबारा निकाल दिया घर से। बच्चे भी कमा रहे, लेकिन अब मैं इतनी तंग आ गई कि अपने आप को भी बदवाएं देती हूँ, अपने बच्चे को भी बदवाएं देती जिस टाइम वो खाना मांगते हैं। बहुत बदवाएं देती है। बच्चे कहते हैं तो खुद बहुत नहीं आ रही मम्मा, अभी तो बदवाएं देती है। अगर हमारे घर खाने को नहीं है ना तो मेरा सबसे छोटा बेटा जाता लोगों का पानी भर के लाता है और मुझे खाने को देता है। इस टाइम ये खातून मेरे साथ मौजूद है जिसकी शादी 17 साल चली, लेकिन शादी के पहले दिन ही पता लगा कि जिस आदमी के साथ इसकी शादी हुई है उसके पहले से ही अपनी ही भाई की बीवी के साथ ताल्लुकात है। अब इसको किस तरह से पता लगा, कितनी बार इसने अपने शोहर को उसी की भाभी के साथ नंगे हाथों पकड़ा, लेकिन बेबसी में कुछ भी ना कर सकी। आज एट द एंड आकर इसने खुला लिया, अपने शोहर से अलहदगी इख्तियार की, लेकिन इतने सालों में उस खातून की वजह से जो कि उस शोहर की, उस आदमी की भाभी थी, जो कि इस तरह के ताल्लुकात बनाई बैठी थी, कभी वॉशरूम में पकड़ी गई, कभी घर में पकड़ी गई, कभी किसी और जगह पर उसके साथ पाई गई। क्या क्या कुछ इस खातून ने देखा है, इसी से बात करते हैं। कैसी हैं? ठीक है। 17 साल पहले शादी हुई आपकी। क्या नाम है शोहर का? नहीं। शादी कैसे हुई थी? घर वालों ने पसंद की नहीं थी आपकी? नहीं, पसंद की नहीं। अच्छा, तो कब पता लगा कि ये शोहर जो है वो इस काबिल ही नहीं है कि उसके साथ जिंदगी गुजारी जाए? शादी के दूसरे दिन ही मेरी जेठानी ने ना करके बर्तन वगैरह तोड़ने शुरू कर दी कि मतलब मेरे शोहर ने मुझसे शादी क्यों की। घर की चीजें तोड़ दी? हाँ जी। अच्छा, मैंने वलीमे पर नहीं जाना। अच्छा, आपकी मौजूदगी में ये सब कुछ हुआ? हाँ जी, मेरी। अच्छा, ठीक है। मुझे अंदर की बात नहीं उस टाइम मालूम थी कि ये क्यों इस तरह के कर रही है ना। उसका शोहर को मनाता रहा। फिर मेरे शोहर गए, मेरे शोहर ने उसके सर पे हाथ रखा है और मतलब गले में मिले हैं जैसे। सर पर हाथ तो बहनों के रखा जाता है। नहीं, उसे गले भी मिले ना, मतलब उसके कान में अल्लाह जाने क्या कहा क्या नहीं। मुझे तो मेरे ये था कि बड़ी भाभी है। आपका तो शादी का पहला दिन था, मुझे तो मालूम नहीं है कि क्या रीजन है। मैं समझी आपस में मियाँ बीवी लड़ रहे हैं तो ये मेरे मियाँ जाकर ना सुलह करवा रहे हैं। ठीक है। फिर उसके बाद ना इन्होंने, मेरे शोहर ने जब ऐसे उसको हप किया और उसके कान में क्या कहा क्या नहीं ये मुझे नहीं मालूम। उसके बाद जब मेरा वलीमा हो गया उसके बाद डेली इस औरतें मेरे कमरे में आकर बैठ जाने, डेली मेरा शोहर इससे बातें कर रहा है, मैं भी होती थी वहाँ पर। उसके बाद ना मेरी नंद ने कहा क्या बातें कर रहा है? मतलब आम रूटीन की बातें होती है ना। मतलब बच्चा, ये मेरी जेठानी का बच्चा था ना, मेरा शोहर उसको लिए फिरते थे। अच्छा, ठीक है। उसको चीज़ें दिला रहे हैं, जो चीज़ें मेरी जेठानी शौक से खाती थी, सुपारियाँ हो गई, तुलसी वगैरह हो गई, तो मेरे शोहर ना ज़्यादातर वो बच्चे को ले जाकर ना वो दिलाते थे। मैं अपने शोहर को कहती थी ये छोटा सा बच्चा, आप सारी चीज़ें वो दिलवाते जो इसकी माँ खाती है। तो फिर मैंने ना मेरी नंद ने मुझे आकर कहा कि ये दोनों के ना ताल्लुकात ना अच्छे नहीं है, इन दोनों पर नज़र रखनी है। अच्छा, सबसे पहले मेरी नंद ने मुझे बताया। को कैसे पता? वो वहीं पे रहती थी? उसको डिवोर्स हुआ था। अच्छा, तलाक याफ्ता थी, उधर ही रहती थी ना। फिर तो उसको हर चीज़ का पता होगा घर की। ठीक है। तो उसने मुझे बताया कि इन दोनों पे नजर रखनी है, ये दोनों मतलब गलत ताल्लुकात हैं। फिर मेरा थोड़ा माइंड वो हुआ कि यार इन पे नजर। उससे पहले शक नहीं हुआ आपको? नहीं, शक हुआ है, बहुत ज्यादा हुआ है। जिस टाइम शादी हुई है उन दोनों के जो मतलब आंखों से देखने वाले थे ना, वो सही नहीं लग रहे थे। एक इंसान पता चल जाता है इंसान। ठीक है। उसके पहले जब मेरा रिश्ता पक्का हुआ तो मेरे पास बार बार आकर कहती है कि ना आप शादी से इनकार कर दो, ये लोग सही नहीं है। आपको आपकी वो जेठानी कहती थी कि इनकार कर दो। ठीक है। बार बार आती थी, कहती थी आप ना इनकार कर दो। मैं उसको यही कहती थी कि नहीं, मेरे घर वालों ने किया, मैं क्यों इनकार करूँ।
اچھا اس کے بعد جب میری شادی اس سے ہو گئی ہے اور اس کے بعد میں نے اس کو دیکھا ہے، جس ٹائم میں نے دیکھا یہ کمرے میں ہیں تو میں ان کو بولتی تھی بھئی یہ آپ اپنے کمرے میں جائیں اپنی جٹھانی کو، تو اس کو برا لگتا تھا تو میرے شوہر اس کے کمرے میں جانے لگے. اچھا پھر میرے شوہر جانے لگے. جب میرے شوہر اس جانے، کا شوہر کدھر ہوتا تھا؟ وہ کام پہ ہوتے تھے، TCS میں کام کرتا تھا. وہ ادھر شوہر آپ کا کیا کام کرتا تھا؟ میرے شوہر جو ہے نا کسی کے پاس ملازم تھے. تو ملازمت پہ جانے کے بجائے تو کام اس کے پہ کمرے میں جاتا تھا؟ ہاں میرے میاں اس کے ساتھ ہوتے تھے، اس کا میاں کام پہ چلا جاتا تھا. اچھا اس تو میں نے اس کو 10 دفعہ منع کیا اپنے ہسبینڈ کو کہ اس کے پاس نہ جایا کروں. جس ٹائم میں نے اس کو منع کیا تو آ کے انہوں نے مجھے بہت مارا ہے. آپ یقین کریں 17 سالوں میں نے پتہ نہیں 17,000 چوٹیں کھا چکی پورے جسم پہ. میں اتنی چوٹیں کھائیں گا میں بتا بھی نہیں سکتی کسی کو. اتنی میں تکلیف میں ہوں، اتنی میں اذیتیں سہی ہیں، باتیں سہی ہیں، وہ حالات دیکھیں جو کسی کو نہیں بتا سکتی. میں اپنے آپ پر برداشت کرتی تھی کہ کس کو بتاؤں. آپ بتا سکتی تھی اگر آپ کے گھر میں آپ کا شوہر آپ کی آنکھوں کے سامنے اتنا کچھ کر نہیں رہا بتا ہے، سکتی کیوں تھی. نہیں بتایا کسی کو؟ ابھی ہم لوگ 6 بہنیں، 3 بھائی، سب اپنے اپنے مسئلے. ماں کو نظر ایسے نہیں آتا، غربت ویسے، کس کو بتاتے، کہاں جاتے. کچھ نہیں کر سکے کہ نہیں چپ کر کے اپنا گھر بسانا ہے، گھر بسانا بس. یہ ماں باپ نے بتایا تھا کہ اپنا گھر بساؤ، اپنے گھر پہ توجہ دو. یہ نہیں تھا کہ وہاں پہ ظلم ہو رہا تو وہ بتاؤ. ماں باپ سمجھنے ساس سسر کو، دیور کو اپنا بھائی سمجھنا ہے، گھر والوں کی خدمت کرنی ہے. 6 بجے اٹھ کے ان کو ناشتہ دینا ہے. میں سارے کام کرتی رہی ہوں، ایسے میں نے کام کیا جیسے کوئی کام والی. میں نے ان کے گھر میں بہت کام کیا. پھر اس کے باوجود میرے شوہر نہیں کماتے تھے، وہ بس کام ہی نہیں کرتے تھے. رات کے ٹائم کئی دفعہ ان دونوں کو میں نے واش روم سے آتے ہوئے دیکھا ہے. رات کے 2 بجے 2:30 بجے ایک ہی مطلب ایک ہی واش روم سے دونوں کو؟ ہاں جی، رات کے 2 بجے 2:30 بجے کون جاتا ہے؟ اگر ایک واش روم میں کوئی ہے تو آپ ایک کمرے میں آئے گا نا. نہیں، یہ دونوں آ رہے ہوتے تھے. میں نے کئی دفعہ دیکھا. اور جس طرح میں بولتی تھی تو مجھے اتنی مار پڑتی تھی، اتنی مار پڑتی تھی کہ میں دوبارہ نہیں بولتی تھی. میں اپنے میاں کے پاؤں پہ گر جاتی تھی کہ بچ کرے، اب مجھے مت مارو. ایسے مجھے مارتے تھے، بیلن ٹوٹ جاتا تھا، کمر میں میری بیلن ٹوٹ جاتا تھا. وہ رولر ہوتا ہے نا، اس میں لوہا لگا ہوتا ہے، وہ ٹوٹ جاتا تھا. اتنی مارے کھائی ہیں ہاں جی، اس عورت کے لیے؟ اس کے شوہر کو نہیں بتایا کبھی؟ سب کچھ پتا تھا. ہاں، ان کے سب گھر والوں کو پتا تھا. میرے تو کیوں مطلب کیوں نہیں روکتے تھے؟ آپ ظاہر ہے بیاہ کر آپ کو لے کر آئے ہیں اس کے لیے، اور آپ کی آنکھوں کے سامنے اتنا کچھ ہو رہا ہے، روکا کیوں نہیں؟ وہ کہتے ہیں میری بیوی پہ الزام لگا رہی. اس کو بتانا تھا. وہ بھی آپ کا جیٹھ بھی آپ کو مارتا تھا؟ ہاں جی. نہیں، اس کو کبھی کہا نہیں بھائی تو رات کے ٹائم کبھی اٹھ کر دیکھ تیری بیوی ہے، میرا شوہر ایک ہی واش روم سے نکل؟ بہت مارتے تھے مجھے، سب ملتے ہیں. میری ساس نے مجھے مارا، میرے دیوروں نے مجھے مارا، میری نندوں نے مجھے مارا. کوئی ایسا نہیں تھا جو میرے سر پہ ہاتھ رکھتا. کیوں مارے کھائیں آپ نے اتنی؟ چھوڑ دیتی اس کو. جب پتہ لگ گیا کہ ایک آدمی صحیح نہیں نکلا، اس کو چھوڑ دیتی. میرے بچے تھے چھوٹے چھوٹے، میں بچے آپ کے جب ہوئے ہیں تب اس کو ظاہر ہے آپ کے آنے پر اس نے گھر کی چیزیں توڑی ہیں. جب آپ کے بچے آئے ہیں اس دنیا میں تب اس کو کوئی اعتراض نہیں تھا؟ بہت اعتراض تھا. جس ٹائم بھی میں حمل سے ہوتی تھی، کبھی گھی والا پانی پھینک دیتی تھی ذہن میں، کبھی تیل والا پانی پھینک دیتی تھی، کبھی سلنڈر کھول دیتی تھی. بہت کہ آپ میں مر جاؤں گی اس طریقے. پھر ایک دفعہ اس نے کھانے والا جانے کیا چیز کھلائی ہے. اس کے بعد آج تک مجھے روٹی اور چاول کھانا نصیب نہیں ہوئے، صرف میں لکوڈ پی رہی اتنے ٹائم. کیا مطلب کیا آپ کو اس نے کھلایا؟ کھانے میں اللہ جانے کیا چیز اس نے ملائی ہے، یہ اس کو بتائیے، اس کے رب کو پتہ ہے. اچھا، کوئی چیز ملا کر آپ کو دی ہے، ہاں جی، کھا لیا آپ نے وہ میں نے کھانا؟ کھایا. اچھا، پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ کھانا کھایا، مجھے سانس نہیں آیا، مجھے کمرے میں لے گئی ہے اور کمرہ بند کر کے مجھے بیڈ پہ لٹا دیا، میرے بیڈ پہ. اچھا، میں نے اس کو کہا مجھے سانس نہیں آ رہا، مجھے ڈاکٹر کے لے کے چلو. مجھے ڈاکٹر کے لے جانے کے بدلے کمرے میں لے کر نہ بیٹھی ہوئی میرا ہاتھ پکڑ کے بازو کہ بس لیٹی رہے، کسی طرح سے دم نکلے. میں نے اللہ کا یاد کیا اور میں نے مدد مانگی اللہ سے کہ اللہ میری مدد کر، میرے گھر والے بھی دور ہیں، میں کہاں جاؤں. پھر میں نے ایک دم اس کو دھکا دیا، باہر نکلی ہوں کہ مجھے ہوا روشنی میں لے کے جاؤ، مجھے سانس صحیح آئے. وہ کہتی ہے یہاں پہ ڈاکٹر نہیں ہے، یہ گاؤں ہے، یہ ڈاکٹر نہیں ہوتے. میں پھر وہاں سے بہت مشکل ہوتا ہے اپنی امی کے پاس پہنچی. میں نے اپنی امی کو بتایا کہ میرا سانس خراب ہے. پھر میری امی مجھے ڈاکٹر کے لے کے گئی ہیں، ڈاکٹر کے لے کے گئی ہیں. مجھے وہاں پہ 3 سے 4 گھنٹے 11 انجیکشن، ڈرپ، ٹیکے وغیرہ لگے. پھر جا کے مجھے ہوش آئی. مجھے تو کیا ڈاکٹر نے بتایا نہیں کھانے میں کیا تھا؟ بس انہوں نے یہ کہا کوئی زہریلی چیز تھی. کتنا عرصہ پہلے کی بات ہے یہ یہ؟ تقریباً
17 साल पहले की बात। 17 साल पहले की बात है ना, मतलब आपकी शादी को कितनी देर हो गई है? अब 17 साल से ज्यादा ही हो गए। हाँ, वो ये तो फिर तब की बातें हैं ना जब आपकी शादी हाँ हुई। जी, और ये कितनी देर बाद ये आपको उसने ये खाना खिलाया है? शादी के कितने बच्चे भी होंगे आपके? नहीं नहीं, उस टाइम बच्चा उस टाइम बच्चे नहीं शुरू थे, में ही खिला दिया था। शुरू में ही खिला दिया था। अच्छा, तो फिर आप मतलब अब तक उसके बाद नहीं, खाना नहीं खाया मैंने। मतलब आपने इतने सालों में खाना नहीं खाया? नहीं, मैं लिक्विड पर हूँ। आप मतलब हामला भी हुई होंगी, बच्चे भी हुए हैं, तो मेरे वो बच्चे इसी में पैदा हुए। लिक्विड ही। हाँ जी। और मैं इसमें सारे काम भी करती रही हूँ, लोगों के घरों में भी काम किया, रिश्ते भी करवाए हैं, सेलमैनी भी की है, घरों में माल भी बनाया है, क्योंकि शोर तो कमाते ही नहीं था। तो उसको भी खिलाती थी साथ? हाँ जी, वो उसके साथ जिंदगी उसके साथ अच्छी गुजार रहा था और आप कमा कमा के उसको भी खिला रही थी, बच्चों को भी पाल रही थी। उसको भी पाल रही थी मैं। एक सवाल करो, बुरा ना मानना, जी। एक ऐसा आदमी जो कि इतना किरदार का गलीज आदमी था, आप बच्चे पैदा करती रही हो उसके, अभी मुझे ये था कि जैसे और आपने 1 2 5 बच्चे आपने पैदा आप ही किए। मेरी बात सुने, मेरा ये था कि जैसे उसके बेटे को ले लेके प्यार करता है, चीजें दिलाता है, जब अपने बच्चे हो जाएंगे, अपने बच्चों में लग जाएगा, ऐसे थोड़ा एहसास होगा कि मैं बच्चे को देख के कुछ कमा लूं। आप यकीन करें, जिस टाइम मेरे बच्चे दूध मांगते थे तो मेरा शोर उन्हें मारता था, पकड़ पकड़ के बेड पे से फेंकता था। इतना गुस्सा कभी मुझ पे निकाला, कभी मेरे बच्चों पे निकाला। आपके यहाँ पर क्या मारा आपके शोहर ने? मेरे चोर ने चुनिया मार दी थी। इधर छुरी आपको जान से मारने की कोशिश? हाँ जी, क्योंकि ये दोनों गलत काम करते, मैंने इसको रोका है। मैंने कहा आपने अपने शोहर को कभी रंगे हाथों भी पकड़ा? मैंने कई दफा इनको देखा है, 7 कमरे में होते, दरवाजा बंद है। आप ही मैं काम पे जाती हूँ, पीछे से बड़ा गेट बंद कर लेते थे। जब बड़ा गेट बंद हो जाएगा तो अंदर कौन जाएगा, कौन किसका। और ये घर में अकेले होते थे? ये दोनों अकेले होते थे। फिर एक दफा आप ही मैंने इनको क्या किया, 7 वालों की छत पे गई हूँ, वहां से टप के अपनी छत पे आई हूँ कमरे की। अच्छा, ठीक है, मैंने देखो तो ये लोग क्या करते हैं। मेरा शोर इसके पास आता है, ये औरत मेरे मियाँ के पास आती है। हाँ हाँ। मैंने ये सच देखना था, तो मेरा शोर बच्चों के पास अंदर ही रहा है। ये औरत आई है मेरे कमरे में, इसका नाम अनीला है, वसीम की बीवी है, ये बदोबली में रहते हैं। इस औरत ने मेरा जीना दुश्वार किया। अच्छा, आपके शोहर के पास आई और बच्चों की मौजूदगी में सब कुछ? बच्चे छोटे छोटे थे, साल 2 साल के, मौजूदगी उन्हें क्या में? पता। हाँ जी, उन्हें क्या पता। शोहर को नहीं पता था बीवी मेरी छत पे चढ़ कर उनको नहीं पता था। उधर से वापस चली गई आप? नहीं, मैं वहाँ पे 6 घंटे रही हूँ, 6 घंटे दोपहर के। ये 6 घंटे अंदर ही रही है कमरे में? ठीक है, और उसके बाद मैंने क्या किया, आप यकीन करें, जिस टाइम मैं शाम में अब वापस आई हूँ ना घर, तो मैंने अपने शोहर को बताया कि तुम लोग जो कह रहे थे, मैंने ऊपर छत पे बैठ के देखा है। तो आप यकीन करें, मुझे उसने और मार के उस टाइम दोबारा निकाल दिया घर से। समझ आइए, उसे पता चल गया कि ऊपर बैठी सब कुछ देखा होगा इसने, निकाल दिया घर फिर से? दोबारा मुझे मार के निकाल दिया कि ये मेरी भाभी पे मुझ पे इल्जाम लगाती है। जो मैंने देखा, मैंने वही बात की, मैंने कोई झूठ नहीं बोला, कोई इल्जाम नहीं लगाया। मेरे पूरे खानदान को पता था, इसके घर वालों को पता था, लेकिन किसी ने कोई साथ नहीं दिया मेरा, किसी ने कोई मेरी बात नहीं सुनी। मैं सिर्फ आज के अल्लाह के भरोसे बैठी हूँ कि अल्लाह पाक इन दोनों को सजा जरूर दी। खुला लेने का कब फैसला किया फिर? खुला काफ़ी टाइम से सोची थी ले लूँ, क्योंकि ना इसका हमें कमाई का सहारा था, ना प्यार मोहब्बत का सहारा था। इसलिए मैंने सोचा कि बच्चों को भी बहुत मारता है, छुरी भी आप खेत के मार देगा, किसी का सर फाड़ देते हैं। और अपने भाई की बच्चों को कुछ नहीं कहता था अपने भाई के? नहीं, हम लोग अलग हो गए थे, किराए पर आ गए। अच्छा, ये देखो ना, मतलब उसने ये तो किया कि अलहदा होने का सोचा। नहीं, उसने नहीं सोचा है, ये मैंने ही सोचा था कि मैं खुद ही किराया दूंगी। हाँ, अच्छा, फिर हम लोग अलग किराए पे आ गए। अच्छा, किराए पे आने के बाद इसने कभी माली मकानी से चक्कर चला लेना। अल्लाह, ये क्या बंदा था? जो कोई अगर साथ में बड़ा उनसे चक्कर चला लेता। आदत पड़ गई थी ना उसको। हाँ, और अगर किसी पंप वगैरह पे काम करता था तो वहाँ पे जो मांगने वाली आती है उनसे रिलेशन बना लेता था। तो मैं तंग आ गई थी। आप देखती रही हो सारी जिंदगी, इतने साल आप देखती रही हो? रक्शी में बैठा है तो किसी के साथ ऐसे करके बैठ गया। मैंने उस औरत को कहना या इसको कहना कि बाहर जाओ, उस टाइम मुझे रास्ते में मारा इसने। मैंने बड़ी बर्दाश्त की, लेकिन अब मैं बीमार भी हूँ, हिम्मत नहीं है मेरे में कि मैं अब किराए दूँ, बिल दूँ, बच्चे संभालूँ या इसकी मारे खाऊँ। अभी अलहदा खुला लिया अब आपने इससे? नहीं, अभी मैं काफी टाइम से अलग हूँ इससे। बस वैसे ही अलहदा हुई हो इससे आप? हाँ, लेकिन अब 2 माह हुए मैंने खुला के
خلا دائر کیا اب آپ نے، مطلب ظاہر ہے اب یہ کیا کرتا ہے؟ یہ ہمارے ساتھ رہتے نہیں، ہمیں کیا پتہ ہی کدھر ہے، ابھی کچھ پتا نہیں ہے، مطلب کہیں پر بھی کام کرتا تھا وہاں پر بھی تعلقات تھے. تو ایک پھر بد کردار آدمی کے ساتھ آپ نے اپنی زندگی کے اتنے سال ضائع کیے نا، گزارے تو نہیں، یہ ضائع کرنا ہوتا ہے نا ایک ایسے آدمی کے ساتھ جو ہر کسی کو دیکھ کر پاگل ہو جائے، تو وہ پھر بد کردار آدمی ہوتا ہے نا، وہ کردار والا تو نہیں ہوتا. وہ ایسے آدمی کے ساتھ تو عورتیں گزارا نہیں کرتی ہیں. آپ کی بھی تو غلطی ہے، آپ نے گزارا کیا. پھر ابھی میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، میں یہ نہیں چاہتی. بہت ساری خواتین جو ہیں وہ اسی وجہ سے جو ہے نا اپنی پوری زندگی جو ہے وہ خراب کر لیتی ہیں ایک ایسے آدمی کے ساتھ جس کے ساتھ ایک چھت کے نیچے سانس لینا بھی محال ہوتا ہے. اور خواتین اپنی پوری زندگی گزار لیتی ہیں کیونکہ گھر والے یہ کہہ کر بھیجتے ہیں کہ واپس نہیں آنا، یا پھر وہ دیکھتی ہیں جب پیچھے پلٹ کر تو ماں باپ ہوتے نہیں ہیں، اگر ہوتے ہیں تو عمر کے اس حصے میں ہوتے ہیں کہ وہ ان کو سنبھال نہیں سکتے، بہن بھائی اپنی زندگیوں میں مست ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جب خاتون کو یہ سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ادھر سے نکل کر میں نے سڑکوں پر آ جانا ہے، یہ خوار ہو جانا ہے، پھر وہ ایک ایسے مرد کے ساتھ زندگی گزارتی ہیں اور پھر اس طرح کی اذیتیں جو ہے نا ساری زندگی کے لیے ان کے پلوں کے ساتھ باندھ جاتی ہیں اور پھر وہ ایسے ہی روتی ہیں جس طرح سے یہ رو رہی ہے. اب کیسے گھر کا سلسلہ چل رہا ہے؟ ابھی کچھ پیسے میں کماتی، کچھ بچے کماتے ہیں. بچے بھی کما رہے ہیں؟ بچے بھی کما رہے ہیں، لیکن اب میں اتنی تنگ آ گئی ہوں کہ اپنے آپ کو بھی بدوائیں دیتی ہوں، اپنے بچوں کو بھی بدوائیں دیتی ہوں. جس ٹائم وہ کھانا مانگتے میں ان کو 2 ٹائم کھانا کھلاتی، 3 ٹائم بھی نہیں کھانا کھلا سکتی. جس ٹائم وہ کھانا مانگتے میں پریشان ہو جاتی ہوں کہ میں بہت بدوائیں دیتی ہوں. بچے کہتے ہیں ہمیں تو خود بہت نہیں آ رہی مما، اب اتنی بدوائیں دیتی ہوں. ہم بچوں کا کیا قصور ہے؟ بچوں کا کیا قصور ہے؟ وہ تو دنیا میں ان کو تو آپ لے کر آئے ہیں، ان کا کیا قصور ہے؟ بچوں کو آپ کیوں میں بدوائیں اپنی دیتی ہیں؟ نند کی بات کہی، جب میرے شوہر نے مجھے مارا تو میری نند نے نا میرے شوہر کو چھپا لیا تھا کیونکہ میرا گلا دبا کر آئے تھے تو بالکل حد بنی ہوئی تھی. اچھا. میں کرائے پہ رہتی تھی، یہ لینو بار منڈی فاٹک کے پاس. اچھا. وہاں پہ 7 نیبر بھی رہتے تھے. سب کو پتہ چل رہا کہ اس کا شوہر اس کو مارا، کسی نے آ کر بچایا نہیں. وہ کوئی نہیں آتا، کسی کی جلدی میں کوئی نہیں آتا. اس کے بعد میرے بچے رونے لگے، چیخو پکار کرنے لگے، ہماری مما مر جائے گی، کسی نے نہیں بچایا. اس کے بعد جب میرے میاں نے میری گردن مروڑی اور بھاگ گیا نا تو نا ساتھ والوں کی آواز آئی، کڑی مار چھڈی. اس کے بعد میرے بچے نے ہمیں پانی پلایا. میرے بچے کہتے مما پاپا اس سائڈ پہ نکلے، ہم کہاں جائیں گے، نہ ہم نے کرایہ دیا ہوا نہ بل ہمارا، ہمیں تو یہ نکال دیں گے مالک مکان. اس ٹائم میں نے کہا اچھا بھائی میں بھی تھوڑی طبیعت میری بہتر ہوتی، میں دیکھتی میرا شوہر کدھر گیا، آپ ہمارا سامان نہ بیکو. انہوں نے کہا آپ نے نہ کرایہ دیا نہ بل دیا، ایسے نہیں رکھنا تو. انہوں نے ہمارا سامان دیکھنا شروع کیا، میرا سامان گلی میں پڑا. میں اپنے بچے کے ساتھ اپنی نند کے گئی ہوں. میں نے کہا باقی تو اپنے سسرالوں میں رہتی ہیں، یہ الگ رہتی ہے. تو یہ وہی نند ہے جس کو طلاق؟ اچھا یہ کوئی اور نند تھی. ٹھیک ہے. میں اس کے پاس پہنچی ہوں تو میرے شوہر کی جوتیاں باہر گیٹ پہ تھی، مجھے پتا چل گیا اندر ہی ہے. میں نے بچے کو کہا تمہارے ماموں ہیں؟ کہتے نہیں ماموں نہیں ہے. میں اندر چلی گئی. مجھے کہتی ہے کہ میں نے کہا جب باجی آپ اس کو رکھ سکتی ہیں نا تو اس کے بچے بھی رکھیں. ہاں بالکل ٹھیک ہے. یہ کسی کی بیٹی کو مار کر آتا ہے، عورتوں کے ساتھ تعلقات بنائے ہوئے، نہ کماتا ہے اور مجھے مارتا ہے، بچوں کو مارتا ہے. ہم کس سے مانگیں؟ یہ ساری ذمہ داری اس کی. اتنا ٹائم میں نے گزارا، میں بہت بیمار ہوں، میں نہیں کر سکتی. تو میری نند کہتی ہے بچوں کو راوی میں پھینک دو، بچے راوی میں پھینک دو. میں نے کہا باجی آپ اپنے پھینک دیں. میں نہیں پھینک سکتی اپنے بچے. میں نے بڑی مشکلوں سے پالے بچے، لوگوں کے برتن دھو کے میں نے بچے پالے. میرے بچے بیمار ہوتے تھے اکیلی میں سنبھالتی تھی بچے، میرا شوہر نہیں سنبھالتا تھا. وہ ہسپتال بچے لے کے گئے تو وہاں پہ جو نرسیں ہوتی تھی میرا میاں انہیں کو دیکھنے میں لگ رہتا تھا. وہاں پہ جو دوسری عورتیں آئی بچے لے کے انہیں سے اٹیچمنٹ شروع کر دیتا تھا. کہاں لے کے جاتی ہے ایسے شوہر کو میں بتائیں؟ اس نے میری زندگی وہاں برباد کی ہے جہاں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. ایسا خبیث انسان ہے یہ، ایسا خبیث انسان کہ دن رات میں روتی ہوں، دن رات کہ میرے سے اللہ کیسا گناہ ہوا جو میرے نصیب مقدر میں ایسا گندا شکل لکھا. عورتیں آج عیش کر رہی ہوتی ہیں اپنے شوہروں میں، لیکن میں اور میرے بچے یتیمی کی زندگی گزارے کس وجہ سے؟ ان گندوں کی وجہ سے، ایک جٹھانی کے گند کی وجہ سے اور دوسرے اپنے شوہر کی وجہ سے. چلو حوصلہ کرو، آپ بڑی مضبوط ہو، اتنا کچھ برداشت کیا ہے، اتنی مارے کھائی ہیں.
اتنا کچھ برداشت کر کے آج بھی اپنے بچوں کے لیے زندگی گزار رہی ہو, محنت کر رہی ہو, تو آپ تو بہادر ہو. اللہ کے اوپر جب آپ نے فیصلہ چھوڑا تو اللہ بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. اللہ کی پکڑ میں جس دن آ گیا اس دن اس کو پتہ لگے گا کہ کس طرح کسی کی بیٹی کے ساتھ شادی کر کر اس کو جب گھر میں لاتے ہیں تو اس کو اس طرح کی اذیتیں دیتے ہیں. یہ تو اللہ بہتر انصاف کرے گا. اللہ آپ کو حوصلہ دے, ہمت دے. بچیوں کو تو سب پتہ ہوگا ہمارا باپ کیسا ہے. میری بیٹی یہی کہتی ہے کہ مما اللہ آپ کو صحت زندگی دے, ہمارا کوئی بھی نہیں ہے آپ کے علاوہ. میرے بچے کہتے ہیں مما آپ, میں ذرا سی بیمار ہوتی ہوں نا تو میرے بچے چاروں میری طرف آ جاتے ہیں کہ مما آپ کو اللہ میں زندگی دے دے. اللہ پاک ہماری ہمیں کچھ کرتے, ہماری ماں کو کچھ نہ ہونے دی. انہوں نے ظاہر ہے دیکھا آپ کو اتنا مشکل ٹائم گزارتے ہوئے. اور آپ یقین کریں اگر ہمارے گھر کھانے کو نہیں ہے نا تو میرا سب سے چھوٹا بیٹا جاتا لوگوں کا پانی بھر کے لاتا ہے اور مجھے کھانے کو دیتا ہے. میرا چھوٹا بیٹا, میری ماں کچھ کھا لے, ہم پھر بھی بھوکے تو کوئی بات نہیں, ہم بھوکے رہ لیں گے لیکن ہماری ماں بھوکی نہ رہے.